न्यू वीडियो एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए हर रोज की तरह बहुत ड्रामनी कहानियां लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी अब्दुल माजिद शेयर कर रहे हैं। अब्दुल माजिद कहते हैं, आज आपके साथ अपनी जिंदगी में पेश आने वाली एक ड्रामनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ। मैं और मेरा दोस्त, हम दोनों हर शाम एक होटल पर जाकर बैठा करते थे। वहां पर चाय समोसे खाया करते थे और मगरिब के बाद हम लोग वापिस आ जाया करते थे। ये हम दोनों की रूटीन का एक हिस्सा था। वो मेरा बहुत बेस्ट फ्रेंड था और मैं उसका। एक दिन मेरा दोस्त कहने लगा कि मुझे शहर किसी काम से जाना है, तुम भी मेरे साथ शहर चलो। मैंने उसे कहा कि नहीं, मैंने तो घर वालों से इजाजत भी नहीं ली, मैं नहीं जा सकता, मुझे घर वापस जाना है। इसी दौरान बातें करते करते मगरिब के बाद तक का टाइम हो गया। उसने कहा कि ठीक है, मैं फिर शहर के लिए निकलता हूँ, मुझे देर हो रही है। मैंने उसे कहा कि ठीक है, तुम जाओ, मैं अपने घर वापस जाता हूँ। जिस होटल पर हम लोग जाकर बैठा करते थे, चाय समोसे खाया करते थे, वो होटल हम लोगों के घर से काफी दूर था। अब मुझे वापस जाना था अकेले ही। मेरे घर को जाने वाले दो रास्ते थे। एक रास्ता ऐसा था जो मेन रोड से होकर गुजरता था और वो रास्ता बहुत ज्यादा लंबा पड़ता था। दूसरा रास्ता जो था वो कब्रिस्तान से होकर गुजरता था और वो शॉर्टकट रास्ता था। पहले तो हम लोग बातें करते जाते थे, हमें रास्ते का पता चलता ही नहीं था कि कब रास्ता शुरू हुआ और कब खत्म हो गया। आज मैं अकेला था तो मैंने सोचा ख्वामख्वाह इतना लंबा रोड है, उस पर जाने से बेहतर है आज कब्रिस्तान के अंदर से ही होकर गुजर जाता हूँ। मैं उस शॉर्टकट रास्ते से होता हुआ कब्रिस्तान वाली तरफ आ गया। जो ही मैं कब्रिस्तान के अंदर से गुजर रहा था तो मुझे किसी औरत के गुनगुनाने की आवाजें आने लगी। ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे कोई औरत है और वो जिस तरह से कुछ गुनगुना रही है। मुझे बड़ा तज्जुब हुआ कि आज से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ कि कब्रिस्तान में कोई औरत इस तरह से इस वक्त आए और यूं गुनगुनाई। ये कैसे मुमकिन है? मुझे थोड़ा सा तज्जुब भी हुआ और तजस्सुस भी हुआ। अपने उसी तजस्सुस और तज्जुब को दूर करने के लिए मैं उस आवाज की तरफ बढ़ने लग गया। आस पास से रोड पर चलती गाड़ियों की आवाजें भी सुनाई दे रही थीं और दूर घरों में मकीनों की भी। लेकिन कब्रिस्तान की खामोशी एक ऐसी खामोशी होती है जो हर शोर शराबे पर भारी होती है। चाहे कोई कब्रिस्तान रोड पर भी हो, जब आप उस कब्रिस्तान में दाखिल होते हैं तो बाहर का शोर गुल वहां पर सुनाई नहीं देता। इसीलिए उसे शहर खामोशा कहा जाता है। अब मैं उस आवाज के ताक़ुब में आगे बढ़ने लग गया तो बढ़ते बढ़ते एक तरफ मेरी नजर पड़ी। मुझे एक औरत एक कब्र के पास, जैसे कब्र के पीछे खाली हिस्सा होता है, वहां पर बैठी हुई नजर आई। बहुत अजीब ये मंजर था। मैं थोड़ा डर गया और मैं एक दरख्त के पीछे छुप गया कि छुप कर देखता हूं भला ये औरत क्या कर रही है। तो जो मंजर मैंने देखा वो बहुत हैबतनाक था। मैंने एक भयानक चेहरे वाली औरत को देखा जो कि एक मरे हुए कुत्ते को खा रही थी। वो मरे हुए कुत्ते को नोच नोच कर खा रही थी। मेरी तो जैसे पूरी जान ही निकल गई। हम लोगों का वो जो कब्रिस्तान है वो कब्रिस्तान आसेब ज़दा है। बहुत से लोगों का ये मानना है कि उस कब्रिस्तान में जिन्नात आबाद हैं और वो ऐसे जिन्नात हैं जो दूसरों को नुकसान भी देते हैं। वो मोमिन जिन्नात नहीं है। अब मेरा जो हाल था वो मैं ही जानता हूँ। उसने पूरा देखते देखते वो कुत्ता, मरा हुआ कुत्ता उसने खा लिया और तभी जिस तरह से मुंह ऊपर करके कुछ सूंघने लग गई और ये कहने लगी, अभी तक मेरा पेट नहीं भरा। जो नौजवान लड़का दरख्त के पीछे छुपा मुझे देख रहा है, अब मैं उसे भी खा जाती हूँ। जो ही मैंने ये लफ्ज सुने मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि इसको कैसे पता चला कि मैं यहाँ पर हूँ और इसी को देख रहा हूँ। मैंने उसी ओर उल्टे कदम भागना शुरू कर दिया। मुझे नहीं पता कि वो मेरे पीछे भागी या क्या हुआ। मैंने पीछे पलट कर नहीं देखा। जैसे ही मैं कब्रिस्तान के दरवाजे पर पहुंचा तो मैंने दो छोटी छोटी बच्चियां देखी। वो आपस में बातें कर रही थी और ये कह रही थी, ये कितना बेवकूफ है, इसको पता भी है कि इस कब्रिस्तान में जिन्नात आबाद हैं और फिर भी ये मगरिब के बाद रात को यहाँ पर आ गया। मुझे नहीं पता वो बच्चियां कहाँ से आई कहाँ से नहीं। मैं उनको भी देखकर डर गया और मैंने फिर भागना शुरू कर दिया। जैसे कैसे करके मैं अपने घर पहुंचा।
घर का दरवाजा जोर जोर से पागलों की तरह खटखटा रहा था। अब्बू के अंदर से आवाजें आ रही थी कि सब्र करो, आ रहा हूं। जब अब्बू ने दरवाजा खोला, मेरी नजर अब्बू के चेहरे पर पड़ी। मैं वहीं गिरा और बेहोश हो गया। मुझे कहीं जाकर रात को होश आया तो मेरी हालत बहुत ज्यादा गैर थी। मेरे चेहरे का रंग अभी भी जर्द था और ऐसा लग रहा था कि पता नहीं मेरे साथ हो क्या गया है। इस हद तक शदीद बुखार था कि जैसे ये बुखार कभी उतरेगा ही नहीं, और इस बुखार की वजह से मेरे पूरे वजूद में बेतहाशा तकलीफ भी थी। मैंने घर वालों को उस वक्त तो कुछ नहीं बताया। 2 दिन बड़ा जोर पर मुझे बुखार रहा, फिर दवाइयां वगैरह ली, दम करवाया तो कुछ बेहतर हुआ। तो फिर मैंने अपने घर वालों को बताया कि मैं इस कब्रिस्तान में से गुजर रहा था जब मेरे साथ ये हादसा हुआ, जिस पर मेरे अब्बू अम्मी ने ये कहा कि दोबारा कभी भी ऐसी गलती मत करना रात के टाइम उस कब्रिस्तान के अंदर से गुजरने की। वो कब्रिस्तान आज सेब सदा है और वहां पर बेतहाशा जिन्नात मौजूद हैं। वो जिन्नात किसी भी तरह इंसान को अपना आप जाहिर कर सकते हैं, वो किसी रूप में भी सामने आ सकते हैं। दोबारा कभी भी ऐसा मत करना। उसके बाद कभी भी मैं रात के वक्त कब्रिस्तान की तरफ से नहीं गुजरा। ये मेरी एक कहानी थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया अब्दुल माजिद आपका। बढ़ते हैं एक और खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी हसीब शेयर कर रहे हैं। हसीब कहते हैं, मैं भेरा का रहने वाला हूँ। आज आपके साथ अपनी जिंदगी में पेश आने वाली बहुत ही ज्यादा डरावनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ। ये आज से 9 साल पुरानी बात है। भेरा का कब्रिस्तान, अगर आप कहीं से सर्च भी करें, कहीं से पूछें भी, तो आपको खुद पता चलेगा कि वो कब्रिस्तान बेतहाशा आसेब सदा है। और वहां पर न सिर्फ जिन्नात का बसेरा है, वहां पर पिछल पैरी चुड़ैल भी रहती है। और वो चुड़ैल बकायदा रात को उस कब्रिस्तान से बाहर भी निकलती है और पूरे इलाके में घूमती फिरती भी है, एक औरत के रूप में। कभी वो एक नौजवान औरत के रूप में घूमती है, कभी वो किसी बूढ़ी औरत के रूप में घूमती है, कभी वो एक सजी सवरी दुल्हन के रूप में घूमती है। लेकिन वो कब्रिस्तान से बाहर सिर्फ तब निकलती है जब पूरा शहर आराम से अपने अपने घरों में सोने चला जाता है। उसके बाद वो पूरे इलाकों का चक्कर काटती है। हम लोग उस मोहल्ले में रहते हैं जिसके बिल्कुल बैक साइड पर वही कब्रिस्तान मौजूद है। यानी हम लोगों के घरों की छतों से भी वो कब्रिस्तान साफ दिखाई देता है। गर्मियों का मौसम था। जिस तरह से एक टिपिकल कल्चर है, गर्मियों में बहुत से लोग आजकल के दौर में भी घरों की छतों पर सोते हैं, तो हम लोग भी घर की छत पर ही सो रहे थे। सब घर वाले सो रहे थे। रात तकरीबन 12 साढ़े 12 बजे का टाइम होगा। मेरी एकदम से आंख खुली। मुझे वॉशरूम जाना था। मैं वॉशरूम से होकर आया तो एकदम से घूमने फिरने लग गया। ठंडी हवा चल रही थी, चांद की चांदनी भी थी। तो एकदम से मेरे कानों के साथ एक आवाज टकराई, जिस तरह से कोई आदमी है और वो दूर से आवाजें दे रहा है। मुझे लगा कि मोहल्ले का कोई शख्स होगा, कोई आदमी होगा। झांक कर देखता हूँ, अल्लाह खैर करे। अपनी गली में झांक कर देखा तो कोई नजर नहीं आया। ये आवाजें आ रही थी कब्रिस्तान वाली साइड से। तभी मैं कब्रिस्तान वाली साइड से झांक कर देखने लग गया। अब जैसे कि बताया मैंने कि कब्रिस्तान मोहल्ले की बैक साइड पर है, तो कुछ घरों की ऐसी भी लाइटें हैं, स्ट्रीट लाइट्स हैं, जो उस कब्रिस्तान में काफी हद तक रोशनी करती हैं। तो मैं क्या देखता हूँ कि जिस तरह से एक आदमी है कब्रिस्तान में खड़ा हुआ है और वो आदमी मदद के लिए पुकार रहा है, मदद के लिए बार बार आवाजें दे रहा है और ये कह रहा है कि जो कोई भी मेरी आवाज सुन रहा है, मेरी मदद को, मैं बड़ी सख्त तकलीफ में हूं। मैंने जब ये सुना, मुझे बड़ा तज्जुब हुआ कि मोहल्ले का कोई शख्स है, पता नहीं इस टाइम कब्रिस्तान में क्या कर रहा है और मदद के लिए क्यों पुकार रहा है। पहले तो मैंने सोचा इसको आवाज दी तो सारे घर वाले जाग जाएंगे। पहले मैं आकर चारपाई पर लेट गया कि मुझे क्या है, जो भी है, मैंने इस टाइम बाहर नहीं जाना। लेकिन फिर एकदम से उसकी आवाज चीखों में बदल गई तो मैं डर गया। मैंने सोचा कि नहीं, ऐसे आवाज सुनकर सोना तो मुझे भी गुनाह मिलेगा, चलो चलकर देखता हूँ। मैं आराम से सीढ़ियों से नीचे उतरा, घर का दरवाजा खोला। दरवाजा थोड़ा सा साथ लगाकर भागता हुआ गली में आ गया। गली बिल्कुल सुनसान और वीरान थी। उस गली से होता मैं अब कब्रिस्तान के बिल्कुल करीब पहुंच गया। अब वो कब्रिस्तान ऐसा है कि उसकी कोई चार दीवारी नहीं है, ओपन जगह है सारी।
اب وہ شخص جو مجھے اپنے گھر کی چھت سے دکھائی دے رہا تھا وہ میرے سے تقریباً 25-30 قدم کی دوری پر تھا، اور وہ بار بار مجھے یہ کہہ رہا تھا کہ مجھے بچاؤ، حسیب جلدی سے آؤ، مجھے بچاؤ۔ محلے دار جیسے کوئی ہوتا ہے نا، ایسے وہ آوازیں دے رہا تھا۔ اس نے مجھے اپنا نام بھی بتایا، اس نے مجھے اپنا نام عرفان بتایا۔ ہمارے محلے میں ایک لڑکا رہتا تھا، اس کا نام عرفان تھا، اس کی ورک شاپ تھی۔ مجھے لگا کہ شاید یہ وہ ہے۔ میں بھاگا بھاگا اس سائڈ پر گیا، میں نے کہا عرفان بھائی کیا ہو گیا آپ کو؟ جب میں بھاگتا وہ اس کے قریب گیا، مجھے اپنے قریب آتے دیکھ کر وہ آگے چلنے لگ گیا۔ میں نے اسے کہا اب آگے کہاں جا رہے ہو؟ اس طرف اندھیرا ہے، تم کیا کر رہے ہو؟ وہی قد کاٹ، وہی حلیہ، وہی سب کچھ۔ میں نے اسے پھر کہا کہ رک جاؤ، ادھر واپس آؤ، آگے مت جاؤ، آگے اندھیرا ہے۔ اتنے میں وہ جا کر وہاں پر ایک کھجور کا درخت تھا، اس کے نیچے کھڑا ہو گیا، اور ایک دم سے جیسے وہ وہی قد کاٹ، وہی سب کچھ، وہی شکل جو عرفان کی تھی، تو اس کی آواز عورت کی طرح ہو گئی۔ اب وہ تھا مرد، اور عورت کی آواز میں مجھے کہہ رہا تھا عرفان آگے آ جاؤ، میں تمہیں اپنے ساتھ لے کر آئی ہوں، تمہیں میں نے یہاں پر مٹھائی دینی تھی، تو مجھے چھت سے دیکھ رہے تھے تو میں تمہارے لیے مٹھائی لے کر کھڑی تھی، اسی لیے تو تمہیں کب سے آوازیں دے رہی تھی۔ ایک دم سے وہ جو عرفان بھائی کا چہرہ تھا وہ بھیانک سا ہونے لگ گیا۔ بس جب میں نے وہ دیکھا کہ یہ تو وہی مخلوق ہے جس نے مجھے اپنا نشانہ بنایا ہے، شاید میرا قبرستان کی دیوار پر آنا سے پتہ لگ گیا، یا شاید وہ کسی اور کو نشانہ بنانا چاہتی تھی، میں گیا۔ بس پھر میں وہاں سے بھاگا۔ جو ہی میں نے وہاں سے بھاگنا شروع کیا، باقاعدہ وہ میرے پیچھے بھی بھاگا، مرد کے روپ میں۔ اب میں اپنے گھر کی گلی میں جب داخل ہوا، گیٹ تو میں نے کھولا ہوا تھا، جو ہی میں نے گیٹ زور سے بند کیا، اس نے تو باہر سے دروازہ کھٹکھٹانا شروع کر دیا اور مجھے آوازیں دینے لگ گئی، مرد کے روپ میں ہی۔ ایک دم سے اس کی آواز بڑی بھاری سی ہونے لگ گئی، اور وہ یہ کہنے لگی کہ ایسے نہیں کرتے، اب جب تم آ ہی گئے تھے تو میرے قریب آ کر میری بات بھی سن لیتے، میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں، یہ بات یاد رکھنا۔ میں اس حد تک خوف زدہ ہوا کہ مجھے ایسے لگ رہا تھا میرا دل میرے سینے سے باہر نکل آئے گا۔ میں نے 4-5 گلاس پانی کے پیے۔ میں نے اسی ٹائم وضو کیا، ادھر کرسی پڑی، اپنے اوپر حصار کیا، ڈر کے مارے پھر چھت پر جا کر سو گیا، نیچے خوف آ رہا تھا۔ صبح جب میں اٹھا، گھر والوں نے فجر کی نماز کے لیے اٹھایا، میں بھی جاگا۔ میں سویا کہاں تھا، میں تو ابھی بھی خوف میں مبتلا تھا، کیونکہ جب میں آ کر چارپائی پر لیٹا تھا تب بھی قبرستان کی طرف سے آوازیں آ رہی تھیں۔ میں جاگا تو میں نے امی ابو کو ساری بات بتائی، وہ بڑے پریشان ہوئے، اور انہوں نے یہ کہا کہ تم گئے کیوں باہر؟ میں نے کہا کہ وہ مدد کے لیے آوازیں دے رہا تھا، وہ عرفان کے روپ میں تھی۔ امی نے اسی وقت قرآن پاک پڑھ کر سورۃ یاسین پڑھ کر مجھے پانی دم کر کے دیا، وہ پانی میں نے پیا۔ خیر کچھ میری طبیعت بوجھل رہی، سر میں درد تھا، صبح تک جب میں سو کر جاگا وہ بھی ٹھیک ہو گیا۔ اسی دن جب میں اپنے کام پر گیا تو وہاں پر میں نے اپنے محلے دار ہی تھے ایک، تو ان سے یہ بات شیئر کی، تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ پچھلے چند دنوں سے یہ کام ہو رہا ہے، جب بھی 12:30-1 بجے کا ٹائم ہوتا ہے قبرستان کی طرف سے آوازیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، اور وہ کبھی مرد کی آواز میں پکارتی ہے اور کبھی عورت کی آواز میں، اور ہوتی بھی کسی محلے دار کے ہی روپ میں ہے۔ اسی طرح سے چوکیدار کے ساتھ بھی ہوا۔ اس نے دیکھا کہ محلے کا ایک 6 سال کا بچہ ہے، وہ بھی چوکیدار جانتا تھا جن کا وہ بچہ تھا، تو وہ رات 12:30-1 بجے ایک قبر پر بیٹھ کر کوئی چیز کھا رہا تھا اور گیند کے ساتھ کھیل رہا تھا، بال کے ساتھ۔ تو چوکیدار نے جب دیکھا، اس نے کہا تم اتنی رات کو یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ چوکیدار کہتا ہے میں نے اسے آواز دی اور اپنے ساتھ لے کر اس کے گھر چھوڑنے کے لیے جا رہا تھا، آدھی گلی تک وہ میرے ساتھ آیا۔ جیسے ہی اس کے گھر کے پاس میں جانے لگا تو میں نے اسے کہا کہ چلو میرے سامنے گھر، تو میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا، اور وہ میرے سامنے دوبارہ قبرستان کے گیٹ پر ہی کھڑا نظر آیا اور غائب ہو گیا۔ اس طرح سے وہاں پر لوگوں کے ساتھ حادثے اور واقعات ہوتے تھے۔ وہ قبرستان آج بھی وہاں پر موجود ہے، اور آج بھی لوگوں کا یہی ماننا ہے کہ وہ بہت زیادہ آسیب زدہ قبرستان ہے۔ وہ مخلوق وہ پچھل پیری اپنا آپ ظاہر کرتی ہے، اس کا کوئی مخصوص ٹائم نہیں ہے، جان بوجھ کر وہ محلے میں گلیوں کے کونے پر، جہاں پر ایک گلی دوسری گلی کے ساتھ ٹرن ہوتی ہے، ملتی ہے، کوئی نہ کوئی چیز رکھ دیتی ہے، بڑی کوئی خوبصورت، کبھی کوئی انگوٹھی، کبھی کوئی ہار، کبھی کوئی بالکل نئے جوتے رکھ دیتی ہے، اور اگر غلطی سے بھی کوئی بچہ، کوئی بڑا، کوئی عورت اس کے قریب جا کر اس چیز کو چھونے بھی لگے تو اس کی آواز آتی ہے باقاعدہ کانوں میں کہ غلطی نہ کرنا ان چیزوں کو ہاتھ لگانے کی، یہ میری ہیں۔
اور اسی ٹائم جب انسان پیچھے ہٹتا تو وہ چیز غائب ہو جاتی ہے۔ تو یہ میری ایک کہانی تھی، اور میں سب سے یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کو پتا ہو کہ قبرستان، تو وہاں پر لوگ بہت سے عملیات بھی کراتے ہیں جا کر، وہاں پر ویسے بھی ایک جنات کی مخصوص قسم ہے جو قبرستانوں میں رہتی ہے، تو سوچ سمجھ کر وہاں پر جانا چاہیے رات کے وقت۔ یہ میری ایک کہانی تھی۔ بہت شکریہ حسیب آپ کا۔ جس سے یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ قبرستانوں میں لوگ بہت سے عملیات کراتے ہیں، خاص طور پر جادوگر ایسے ایسے عملیات بتا دیتے ہیں، جو لوگ کوئی بھی کام کروانا چاہیں، کسی بھی کام کی غرض سے ان کے پاس جائیں تو وہ کچھ عملیات کروا کر، یا بعض اوقات لوگ اپنا صدقہ، اپنا اتارا، اپنے جادو کا توڑ قبرستانوں میں پھینک آتے ہیں گوشت کی شکلوں میں۔ ہم لوگ بھی اکثر قبرستان جاتے ہیں تو ہم بھی وہاں پر دیکھتے ہیں لوگوں نے گوشت پھینکے ہوتے ہیں، بکروں کے سر پھینکے ہوتے ہیں۔ بہت غلط بات ہے۔ تو جب آپ ایک ایسی جگہ جو قبرستان ہے، شہر خاموش ہے، وہاں پر جا کر یہ عملیات کریں گے، اتارے کریں گے، پھر وہاں پر تو وہ جنات آئیں گے، جو توڑ کروائے جاتے ہیں وہ جنات وہاں پر موجود ہو جاتے ہیں۔ اور ویسے بھی یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ جنات کی ایک مخصوص قسم ہے، میں اس ٹائم میرے ذہن سے اس کا نیم سکپ ہو گیا ہے، وہ رہتے ہی قبرستان میں ہے، اور ان کا کام ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ آدھی رات کو بالخصوص نوجوان لڑکی کے روپ میں قبرستان میں سے وہ نکلتے ہیں، یا وہ رو رہے ہوتے ہیں، یا پھر وہ کوئی ایسا کام کرتے ہیں کہ انسان قبرستان کی طرف آ جائے، یا اگر قبرستان والے راستے سے بھی کوئی گزرا ہو تو اس کو بھٹکا کر، اس کا دماغ معاف کر کے اس کو قبرستان کے اندر تک لے آتے ہیں۔ بعض اوقات قبرستانوں میں جنات جانوروں کے روپ میں بھی ہوتے ہیں۔ میرے پاس ایک کہانی آئی تھی کہ وہ بھی قبرستان سے لوگ جیسے قبرستانوں میں اپنے پیاروں کی قبروں پر جاتے ہیں فاتح خانی کے لیے، جانا بھی چاہیے، ثواب ہے، تو وہاں سے ان کے ساتھ چھوٹا سا ان کا بچہ تھا، وہاں سے انہوں نے گزرتے گزرتے ایک چھوٹا سا بلی کا بچہ ان کو ایک قبر پر بیٹھا نظر آ گیا۔ ان لوگوں نے کیا کیا کہ وہ چھوٹے سے بلی کے بچے کو، ان کے بچے نے ضد کی، اس نے اٹھا لیا اور یہ کہا کہ میں نے گھر لے کر جانا ہے۔ اب وہ تو نہ بلی تھی نہ ہی بلی کا بچہ تھا، وہ تو کوئی غیر مرئی مخلوق تھی، کوئی جنات کا بچہ تھا، یا جنات خود تھے جو بلی کے بچے کے روپ میں بیٹھے تھے۔ وہ لوگ جب اس بلی کو اپنے گھر لے آئے، وہ کہتے ہیں کہ جس شام کا ٹائم ہوا، ہم لوگوں کو اپنے گھر سے عجیب و غریب آوازیں آنے لگ گئی۔ آوازیں ایسی آئیں جس طرح سے کبھی کوئی بچہ روتا ہے، کبھی کوئی عورت روتی ہے۔ ہم لوگوں نے بھاگ بھاگ کر اپنا گھر دیکھنا شروع کر دیا، چیک کرنا شروع کر دیا، کہیں کچھ نظر نہ آئے۔ وہ جو بلی کا بچہ تھا ہم نے ایک ٹوکری کے نیچے رکھ دیا کہ یہ بھاگ نہ جائے، دودھ بھی اس کو دیا، پانی بھی دیا، جو بھی چیزیں ہوتی ہیں اس کے کھانے والی، روٹی بھی دی، یہ کچھ کھا لے۔ کسی چیز کو اس نے ہاتھ نہیں لگایا، کسی چیز کے نزدیک نہیں ہو گیا۔ تبھی آدھی رات ہوئی تو وہ جو خاتون ہے جن کے بچے نے یہ کام کیا، وہ کہتی ہے ایک دم سے میرے پیروں کو بہت زور سے کسی نے جیسے پکڑ کر بہت زور سے ہلایا ہو کہ مجھے درد ہوئی اور میری چیخ سے آنکھ کھل گئی۔ میرے پیروں کو کیا ہوا ہے؟ تو میں نے دیکھا ایک بھیانک سے چہرے والی اور چھوٹے سے قد والی عورت سامنے کھڑی تھی اور بڑے غصے سے کہہ رہی تھی کہ مجھے جہاں سے لے کر آئے ہو وہیں واپس چھوڑ کر آؤ۔ تبھی وہ کہتی ہیں کہ ایک دم سے وہی چھوٹا سا بلی کا بچہ بن گئی اور اس کی آنکھیں چمکنے لگ گئی۔ کہتی میری چیخ نکلی اور میں اٹھ کر بیٹھ کے میں نے لائٹس آن کی تو وہاں پر وہ بلی کا بچہ نہیں تھا، وہ باہر ہی بھیانک آوازیں نکال رہا تھا ٹوکری کے نیچے۔ میں نے اپنے شوہر کو بھی جگایا، سب گھر والوں کو جگا دیا کہ اس طرح سے وہ چیز مجھے تنگ کر رہی ہے اور ڈرا رہی ہے۔ تبھی ایسا لگے کہ ہمارا بیڈ ہلنے لگ گیا۔ ہم لوگوں نے سمجھا زلزلہ آ گیا، دیکھا تو پنکھے بالکل نہیں ہل رہے تھے، کوئی چیز نہیں ہل رہی تھی، صرف بیڈ ہل رہا تھا۔ ہم لوگوں نے انتظار کرنا شروع کر دیا پوری رات ہم لوگ جا کے، کیونکہ وہ چیز سونے دے نہیں رہی تھی۔ کبھی باہر سے کوئی چیزوں کو چھیڑتی تھی، آوازیں آتی تھی، کبھی کچھ کرتی تھی۔ فجر کی اذان ہوئی، ہم لوگوں نے فجر کی نماز پڑھی، ہم نے اس کو بیگ میں ڈالا اور جہاں سے ہم لوگ اس کو قبرستان سے لائے تھے وہیں چھوڑ کر آئے، اور اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس نے کوئی نقصان نہیں دیا۔ تو کبھی بھی قبرستانوں سے کوئی بھی چیز اٹھانی نہیں چاہیے، کوئی بھی چیز وہاں سے لانی نہیں چاہیے، اور کوئی بھی اتارا یا جادو ٹونے کے عملیات وہاں پر نہیں کرنے چاہیے۔ یہ وہاں پر مدفن جو نیک لوگ ہیں ان کو بھی تکلیف دیتی ہیں یہ چیزیں۔ جنات جب وہاں پر ہوتے ہیں ان کے لیے بھی یہ تکلیف کا باعث بنتے ہیں، کیونکہ پھر انسان ان کی قبروں پر جا نہیں سکتے، اپنے پیاروں کو وہ یاد کرتے رہتے ہیں۔ تو اللہ سے رحم مانگنا چاہیے۔ یہ تھی آج کی خوفناک کہانی ہے۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو کیسی لگی۔ آپ لوگ بھی اپنی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں، ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی
dushinwar57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اپنی ڈھیروں دعاؤں میں مجھے، میری فیملی، میرے پورے پاکستان کو یاد رکھیے گا. تھینک یو فار لسننگ مائی اسٹوریز. اسٹے بلیسڈ. اللہ نگہبان.